अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमा में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाएं, आमीन। सूरह यूनुस आया नंबर 96 शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। चलिए आया नंबर 96 शुरू करते हैं। तो कल बात हो रही थी नूह अलैहिस्सलाम, फिर उसके बाद में फिरऔन की। तो यहाँ पर अल्लाह ताला यही बता रहे हैं कि इन्नल लज़ीना हक़्क़त अलैहिम कलिमतु रब्बिका ला युमिनून। बेशक वो लोग जिन पर साबित हो गई हक, बात मतलब क्या है, कि जो सच्ची बात है हक़्क़त, अब वो फेल में आ जाएगा, यानी कि साबित हो जाना। जो सच बात है, जो सही बात है, वो साबित हो गई। और ये ता साकिन क्या है, फेमिनाइन जेंडर। साबित हो गई अलैहिम उन पर कलिमतु रब्बिका, अल्लाह ताला की जो बात है या फैसला है, क्या है, ला युमिनून, ला युमिनून, नहीं वो ईमान लाएंगे। किन लोगों की बात हो रही है? जैसे इससे पहले फिरौन की ही बात हुई या नूह अलैहिस्सलाम की कौम की बात हुई कि किस तरह के लोग थे जिन्हें दलील के जरिए बताए गए, जिन्हें अल्लाह ताला की निशानियां बताई गई, जिन पर ये बात वाज़ेह कर दी गई कि अल्लाह ताला ही इबादत के लायक है, और जो भेजे गए हैं उनके तरफ वो बेशक अल्लाह के रसूल हैं, और जो उन पर उनके तरफ किताब आई है या वही नाजिल हो रही है वो अल्लाह ताला की तरफ से है, यानी कि पैगाम जो रसूल भी दे रहे हैं उन्हें वो अल्लाह ताला की तरफ से आया हुआ पैगाम है। ये सारी बातें उनके दिल जान चुके थे, लेकिन फिर भी जो है वो क्या कर रहे थे, एस्केप होना चाह रहे थे, एक्सक्यूज ले रहे थे। जैसे आज के वक्त में भी हम अपने आप को भी देखें या जो आज के हालात हैं उनको भी देखें, हम सब जानते हैं कि इस्लाम में क्या हक है, क्या बातिल है, क्या सच है, क्या झूठ है, क्या हराम है, क्या हलाल है, क्या जायज है, क्या नाजायज है, सब हम जानते हैं। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हम जो है अपने आसपास के माशरे के रंग में रंगे हुए हैं। जो सोशल क्या कहते हैं, नॉर्म्स जिसे कहते हैं, जो लोग क्या कर रहे हैं, हमारे आसपास माशरा क्या कर रहा है, उसी पर हमारा ज्यादा फोकस रहता है। तो खैर कहीं ना कहीं मैं ये भी बताना चाह रही हूँ कि जिन चीजों को हम लाइटली ले रहे हैं आज यहाँ पर दुनिया में, कि दीन ये है, शरीयत ये है, लेकिन फिर भी हम अल्लाह ताला के दीन से दूर, शरीयत से दूर, जो लोगों के बताए हुए तरीके हैं, तौर तरीके हैं, रस्म व रिवाज हैं, उन पर हम चल रहे हैं। तो कहीं ये आयत हम पर भी तो नहीं फिट बैठती है, हम हमारे लिए भी तो नहीं है? ये हमें गौर व फिक्र करने की जरूरत है। तो जिन लोगों पर बात वाज़ेह हो गई, फिर भी वो लोग जो है जब ईमान लेकर नहीं आए, हाँ हम लोग छोटी चीजों पर यानी कि इग्नोर कर रहे हैं। ये जो है सीधे सीधे अल्लाह और उसके रसूल को और उसके जो मैसेज है उसको झुटलाने की बात हो रही है। तो कलीम तो इस तरह के लोगों के लिए अल्लाह ताला ने क्या फैसला किया कि ये ईमान नहीं लाएंगे, यानी कि इतना अल्लाह ताला ने इनको नापसंद किया, इनकी सरकशी की वजह से अल्लाह ताला ने इनके लिए फैसला क्या कर दिया कि ये इस तरह के लोग हैं जो ईमान नहीं लेकर आएंगे। वलौ जाअतहुम कुल्लु आयतिन, अगरचे, यहाँ पर खाह दिया गया है, आप अगरचे से ज्यादा इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं, अगरचे के उनके पास आ गई हर निशानी, हत्ता यहाँ तक कि यरौल अज़ाब अलीम, यहाँ तक कि उन्होंने देख भी लिया दर्दनाक अजाब को, यानी कि इनके पास हर वो निशानी आई जिसमें ये बात वाज़ेह हो जाती। अब जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही वहां पर बात हो रही है, वहां पर उन लोगों को बताया जा रहा है कि देखो इससे पहले भी जो रसूल आए उन्हें कई मौजिज़े दिए गए, चाहे मूसा अलैहिस्सलाम की ही बात कर लें, उन्हें भी 9 मौजिज़ात दिए गए थे, निशानियों के साथ ही आए थे, इट वाज क्लियर। लेकिन फिर भी क्या है, ये लोग कब ईमान लेकर आए? इससे पहले जो फिरौन का ही वाकया गुजरा, जब वो डूब रहा था, तब उसने कहा कि हाँ अब मैं ईमान लेकर आता हूँ। तो ये या अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये इस तरह के लोगों का ग्रुप हमेशा रहेगा, जो उस वक्त ईमान लेकर आता है जब वो अजाब को देख लेता है। इससे पहले बहुत इजी ले रहा होता है।
اب مثال کے طور پر دنیا میں بھی دیکھیں ہم بہت مثال کے طور پر دولت ہے، بڑی آسائش میں زندگی گزاری جا رہی ہے، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں، اچھے اچھے کپڑے پہن رہے ہیں، شاپنگ پہ شاپنگ چل رہی ہے، گھر سجا رہے ہیں، پارٹیز ہو رہے ہیں، سب ہو رہا ہے۔ اگر نہیں ہو رہا ہے تو بس نمازیں نہیں ہو رہی ہیں، کبھی ادا کی کبھی نہیں ادا کی۔ پیسہ آنے سے پہلے 5 وقت کی نمازیں ادا ہو رہی تھی، اب جب پیسہ آ گیا تو اتنے بزی ہو گئے اس پیسے کو خرچ کرنے میں، اس پیسے کی عیش و عشرت میں، کہ 5 وقت کی نماز 4، پھر 3، پھر 2، پھر 1، پھر غائب ہی ہو گئی۔ لیکن پھر بھی وہ اپنی زندگی میں خوش ہیں، یہ سوچ کر کہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہے، اسی لیے تو ہمارے پاس اتنی ساری دولت ہے۔ اب اسی دوران بس انسان کو کوئی ایک بیماری لاحق ہو جاتی ہے، اچانک سے معلوم ہوتا ہے کہ اسے کوئی بیماری ہو گئی یا کوئی حادثہ ہو گیا، تو اب اچانک سے بیٹھ کر انسان جو ہے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے لگتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ انسان کی فطرت کو ایک طرح سے یہاں پر واضح کر رہے ہیں کہ انسان کی فطرت میں ہے کہ جب تک اسے کوئی درد تکلیف یا عذاب نہیں آ جاتا وہ اللہ کے قریب نہیں ہوتا۔ تو کئی ایک بار ایسے بھی حالات ہوتے ہیں کہ جب انسان خوشیوں میں اللہ کو بھولنے لگتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ وہ انسان یا وہ بندہ، اللہ تعالیٰ کا بندہ واپس اپنی طرف آئے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے اسے کوئی چھوٹی بڑی جو ہے جس طرح کی بھی اللہ تعالیٰ کو مناسب لگے، کوئی بیماری ہے یا کوئی پریشانی ہے لاحق ہو جاتی ہے۔ اب پھر اس وقت جو ہے انسان توبہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہوئے واپس اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آتا ہے۔ تو اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ جب انسان خوشی میں ہے، خوشحالی میں ہے، دولت کی فراوانی ہے، ہر طرح کی نعمتیں موجود ہیں، تب اس وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرتے ہوئے، اس وقت بھی اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہوئے، اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزاریں، تاکہ وہ جو نعمتیں ہیں وہ ان کے پاس ہمیشہ رہیں۔ تو اکثر جو ہے نعمتوں میں انسان اللہ تعالیٰ سے دور ہو جاتا ہے، تو پھر ایک ہی راستہ بچتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو پھر تکلیفوں میں ڈالے، پھر وہ بندہ واپس لوٹ کر آئے، تو وہ سٹیج نہیں چاہیے۔ تو پھر خوشیوں کے نعمتوں میں جب ہے انسان تب اللہ تعالیٰ کو جو ہے نہ بھولے۔ فلولا كانت قرية آمنت فنفعها ایمانها، پس کیوں نہ ہوئی کانت قریتن، یہ ایک جب بھی تنوین کے ساتھ آئے گا تو اس میں ایک والی بات رہے گی۔ تو کیوں نہ ہوئی وہ ایک بستی کی طرح جو کیا کیا تھا، اس نے آمنت ایمان لے کر آئی تھی۔ فنفعها، پھر نفع، یہاں پر روٹ ورڈ آپ دیکھیں گے، نون فا آئی نفع، ہاں اس کا نفع اس کو پہنچا، ایمانها اس کا ایمان لانا، اللہ مگر قوم یونس، مگر یونس علیہ السلام کی قوم کے، یعنی کہ کہنے کا مطلب یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے کہ ہر بستی نے اس وقت یعنی کہ اکثر جو ہے لوگ ایمان لے کر آتے ہیں کب، جب انہوں نے دردناک عذاب دے دیا، سوری دیکھ لیا، تب یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کیوں نہ آ، یعنی کہ اس کا ایمان لانا اسے کام نہ آیا، کب، جب اس نے، یہ اوپر کی بات کنٹینیو ہو رہی ہے کہ کسی بھی بستی کو اس کا ایمان لانا فائدہ نہیں دیا، نفع نہیں پہنچا کسی بھی بستی کو عذاب دیکھنے کے بعد، یعنی کہ جب کبھی بستیوں پر عذاب آیا تو جیسے انہوں نے عذاب دیکھا، اب وہ لوگوں نے توبہ کرنا شروع کر دیا، ایمان لانا شروع کر دیا، لیکن ان پر سے وہ عذاب ٹلا نہیں۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ ایک ایکسیپشن دے رہے، مگر قوم یونس، مگر یونس علیہ السلام کی قوم۔ تو مطلب کیا ہے کہ صرف ایک، ہاں، یونس علیہ السلام کی قوم ایسی تھی کہ جب اس نے دیکھا کہ بادل آ رہے ہیں، ڈارک کلاؤڈس آ رہے ہیں، تو انہیں اندازہ ہوا کہ جو یونس علیہ السلام ان سے کہا کرتے تھے کہ اگرچہ تم ایمان نہیں لے کر آؤ گے تو تم پر عذاب آئے گا، تو کہیں یہ وہی عذاب تو نہیں ہے۔ تو فوراً انہوں نے کیا کیا، پورے بستی کے عورتیں ہیں، بچے ہیں، یہاں تک کہ جانور ہیں، سب ایک میدان میں جمع ہو گئے، اور انہوں نے جو ہے توبہ کی اور کہا کہ ہم ایمان لے کر آتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس عذاب کو ٹلا دیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے ہیں، لما جب آمنو و ایمان لے کر آئے، کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، تو ہم نے کیا کر دیا، دور کر دیا ان سے عذاب الخزی، خزیون رسوائی والا عذاب، فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں، ومتعناہم، اور ہم نے کیا کیا، سامان دیا یا نفع پہنچایا، یعنی کہ زندگی جینے گزارنے کے لیے ان کے پاس جو نعمتیں ہونی چاہیے اس سامان کو، نعمتوں کو دیا، الہی ایک مدت تک، ہین کسی کہتے ہیں مدت، الہ تک۔ تو یہاں پر
کیا کہا جا رہا ہے؟ تو ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے یونس علیہ السلام کی قوم کی طرف سے عذاب کا ہٹ جانا، کیونکہ یونس علیہ السلام نے انہیں یہ میسیج دے دیا کہ اگرچہ تم ایمان نہیں لے کر آؤ گے تو فلاں وقت میں تم پر یہ عذاب آئے گا، اور آپ ٹھہرے نہیں بستی میں، آپ وہاں سے چلے گئے تھے۔ تو اکثر آپ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے بارے میں دیکھیں، ان کی طرف کوئی بھی انہیں پریشانی لاحق ہوتی تو وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر موسیٰ علیہ السلام سے کہتے کہ اپنی رب سے دعا کرو۔ تو وہاں پر یونس علیہ السلام کی قوم میں یہ چیز کیا تھی؟ ڈائریکٹ اللہ سے تھی۔ تو انہوں نے یونس علیہ السلام کی طرف بھاگے بھاگے نہیں گئے تھے کہ تم آپ اللہ سے دعا کریں کہ یہ عذاب ہم سے ہٹا دے، تو فوراً انہوں نے سجدے میں گر پڑے تھے یا انہوں نے دعائیں مانگی تھی۔ تو جب بندے کا کنیکشن ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے ہوتا ہے تو بھی جو ہے اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے، بلکہ جلدی قبول فرماتے ہیں، رادر کہ آپ کسی اور کے ذریعے جائیں، جیسے کہ آج لوگوں نے یہ چیز بنا لی ہے کہ ہم کسی پیر، کسی بزرگ، کسی یعنی درگاہوں کو اکثر جاتے ہیں کہ وہاں ان کے ذریعے ہم دعائیں مانگیں گے تو ہماری دعائیں قبول ہوگی، نہیں جبکہ یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت یونس علیہ السلام ان کے درمیان نہیں تھے، بلکہ انہوں نے ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اور ہر بستی پر جو عذاب آیا تو ٹلا نہیں، مگر صرف ان کا ایک ایسا تھا کیونکہ ابھی عذاب کو آنا تھا، انہوں نے صرف ان کلاؤڈز کو دیکھا اور فوراً ان کے اندر ریئلائز ہوا کہ کہیں اللہ تعالیٰ کا عذاب تو نہیں، یعنی کہ ان پر واضح نہیں ہوئی یہ بات کہ وہ عذاب ہی ہے، لیکن انہیں اندر ایک فیل آئی کہ یونس علیہ السلام نے کہا تھا کہ عذاب آنے والا ہے تو وہ عذاب آ گیا۔ اب جیسے کہ آپ فرعون کے وقت میں دیکھیں، اس نے وہ دیکھ رہا ہے کہ سمندر یعنی کہ سمندر کے میں راستہ بنا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی فرعون نے جو ہے اس وقت وہ ریئلائز نہیں کیا کہ ہاں یہ سچے رسول ہیں، یہ جس کی طرف مجھے دعوت دے رہے ہیں، میں اس رب پر مجھے ایمان لانا چاہیے، بلکہ وہ انہیں پیچھا کرتا ہوا سمندر کے درمیان پہنچا۔ اب جا کے جو ہے جب وہ ڈوبنے لگا، یعنی کہ وہ ایک ہوتا ہے نا کہ ایک تو ابھی صرف آرڈر پاس ہوا ہے کہ انہیں پنشمنٹ دو، ایک ہو رہا ہے کہ سیدھے ان پر پنشمنٹ سٹارٹ ہو گئی۔ اب اس نے جب بچے کو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ نہیں کرو گے ابھی مار پڑے گی، اب بچہ اس کو ایزی لے رہا ہے، اب جب مار پڑی، جب اس نے دیکھا کہ سختی ہو رہی، اب وہ کہنے لگا کہ سوری سوری میں ہوم ورک کر دوں گا، تو اب یہ فائدہ نہیں دے گا۔ تو یونس علیہ السلام کی قوم کے اوپر جو عذاب تھا وہ اس طرح سے تھا کہ ابھی انہوں نے چکھا نہیں تھا اس کا۔ ابھی دوسری قوموں کا کیا تھا کہ جب انہوں نے اس کو چکھا تب جا کے جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لے کر آئے۔ تو ایک ڈفرنس یہاں پر وہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح سے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کی قوم سے جو ہے اس عذاب کو ہٹا دیا، پھر بھی اس میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی کا ہم نے ہٹایا ہے۔ اب آخرت میں اللہ تعالیٰ کیا فیصلہ کریں گے، اس کا کیا بدل رہے گا، یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، اور اگرچہ، لو کا مطلب کیا ہوتا ہے، اگر، شاء چاہے، کون؟ ربو کا، آپ کا رب۔ تو جیسے انشاء اللہ کہتے ہیں تو اس میں بھی شاء کا مطلب کیا ہے؟ یہی چاہنا، اور ربو کا یعنی کہ آپ کا رب۔ کا کس طرف جائے گا؟ سیکنڈ پرسن، سامنے والے کی طرف، آپ کا رب۔ یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بات ہو رہی ہے کہ آپ کا رب اگرچہ چاہے، لآمنا، تو اس کو پڑھتے ہوئے غور سے پڑھنا چاہیے، لا نہیں ہے بلکہ اس میں دو ورڈ سے لا، لام زبر لا کا مطلب ہوتا ہے یقیناً، آپ اس کو یہاں پر البتہ لکھا ہے تو آپ یہاں پر ضرور، البتہ، جیسے ہمارے اردو میں فٹ بیٹھے گا آپ اس کو ڈال سکتے ہیں۔ آمنا ایمان لانا، ضرور ایمان لاتے، من فی الارض، من کا مطلب ہے جو کچھ زمین میں ہے، کلم سب کے سب، جمیعن سب کے سب، کلو کا مطلب بھی وہی ہوتا ہے کہ تمام، جمیعن کا مطلب سب کے سب، ٹھیک ہے، تمام چیزیں یعنی کہ زمین پر جتنی بھی مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی، جیسے کہ ہم آلریڈی ویسے ہی جانتے ہیں کہ جو ہمیں لگ رہا ہے کہ نان لیونگ تھنگ ہے، جیسے پیڑ ہے، آم، آم، پہاڑ ہے، تو ہم داؤد علیہ السلام کے وقت میں بھی جانتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جو ہے پہاڑ بھی تسبیح کر رہے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی وقت میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جو پیڑ کا تنا تھا، سٹیم تھا، جہاں پر آپ نے شاید وہ امامت کرتے تھے، جب آپ نے جگہ بدلی ہے تو وہ رو رہا تھا، اور یہاں تک کہ ایک پہاڑ تھا جو آپ کو روز سلام کرتا تھا، یعنی کہ
कहना क्या चाह रही हूँ कि जमीन में जो कुछ है का अल्लाह ताला ने क्यों कहा कि इवन जो वो चीजें हमें लग रही हैं कि नॉन लिविंग थिंग्स हैं, पेड़ हैं, दूसरे भी जो मखलूक है, चाहे जिन है, इंसान है, बाकी के, और इवन जो बकरों को ज़िबा किया जाता है, वो भी कई एक वीडियोस में उन्होंने करके बताया है कि जब उन्हें ज़िबा करना चाहते हैं और जैसे अल्लाह का नाम लेते हैं बिस्मिल्लाह, तो वो खामोशी से लेट जाता है, यानी कि उसे भी रिकग्निशन है, उसे भी मारिफत है अल्लाह ताला की, उसे वो भी जानता है कि मैं अपने रब के लिए जो है ज़िबा होने जा रहा हूँ। तो ये अल्लाह ताला ने फितरत में रखा है, जिसको भी अल्लाह ताला ने पैदा किया है, हर कोई अपने रब को जानता है। तो ऐसे इंसान की फितरत में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही फरमाते हैं कि उसकी फितरत में है कि वो जानता है कि उसका रब एक है, अल्लाह है, लेकिन उसके पैदा होने के बाद जो पेरेंट्स जिस तरफ, जिस डायरेक्शन में उसे लेकर जाते हैं, वो उस तरफ चला जाता है। फिर भी जब कभी हक बात उस तक आए ना, तो उसके अंदर की जो फितरत है उसको फौरन पहचान लेती है, लेकिन उससे बस उसकी एक ईगो होती है, या सोसाइटी के एक क्या कह सकते हैं, मजबूरियां हो सकती हैं उसकी फैमिली में। अब असल अचानक से एक हिंदू फैमिली में एक पर्सन ईमान लेकर आए, तो उसका सर्वाइवल समझ नहीं आता कि कितने सारे कॉम्प्लिकेशन से उसे गुजरना होता है। अभी वो फैमिली उसको क्या कर रही है, फिर उसके इवन पूरा उसके आईडी कार्ड से उसके सारे मैटर्स थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं कि अभी सारा कुछ उसे चेंज करना होता है। तो फिर उसकी अपनी कम्युनिटी के जो लोग होते हैं, अपने जो खानदान के लोग होते हैं, उसे ताना दे रहे होते हैं, उसे अपने से दूर कर रहे होते हैं, तो काफी चैलेंजेस से गुजरना होता है। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है कि हालांकि वो हक बात जान लेता है, लेकिन फिर भी जो है किसी न किसी मजबूरी में या खुद की सरकशी में वो हक की तरफ नहीं आता। तो ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर जो अल्लाह ताला चाहता तो सबके सब जमीन में जो कुछ भी है ना, वो ईमान लेकर आ जाते हैं, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन ये दुनिया जो है अल्लाह ताला ने किस लिए बनाई है? आजमाइश के लिए ही बनाई है। यही आजमाना है अल्लाह ताला को कि ये मुझे पहचानेगा या नहीं, ये मेरे बंदे बनकर जिंदगी गुजारेंगे या नहीं। अभी भी, क्योंकि दुनिया में आज भी जब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, उस वक्त भी आदम अलैहिस्सलाम और आदम अलैहिस्सलाम को क्या चैलेंज था कि अल्लाह ताला ने एक हुक्म दे दिया कि उसके पेड़ के पास मत जाओ, और शैतान ने आपके अंदर वसवसा डालने लगा कि आप वो पेड़ खा का जो भी फल है वो खाएंगे तो आपको फायदा पहुंचेगा। तो यही एक आजमाइश थी। अल्लाह ताला चाहते तो वो आजमाइश आदम अलैहिस्सलाम के लिए नहीं रखते, लेकिन अब वही आजमाना था कि मैंने इसको पैदा किया, मैंने इसको सारी जन्नत दे दी, इसकी तन्हाई को देखकर मैंने इसके लिए एक जौजा भी दे दिया। अब इसको मैंने सिर्फ एक चीज कहा है कि बस वो फल ना खाओ। अभी देखना चाहता हूँ कि ये मेरा कितना फर्माबरदार है। तो यही इम्तिहान आज भी दुनिया में चल रहा है कि अल्लाह ताला की दी हुई एक गाइडलाइन है, हम उस पर फॉलो उसे हम फॉलो करते हैं, या जो दरमियान में शैतान आएगा हमारे अंदर वसवसे डालेगा और उन चीज़ों में हमें फायदा दिखाएगा जो दीन के खिलाफ है, और उन चीज़ों में मुश्किलात पैदा करेगा जो राह हक पर चलने के लिए हमें मुश्किलें पैदा करके दिखाएगा। तो यही हमारा टेस्ट है, अब यही आजमाने के लिए अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पर रखा है। तो ऐसा नहीं हो सकता था कि टेस्ट, बच्चों को हमने टेस्ट दिया है और हम खुद ही सारा जो है, अब हम देखना चाह रहे हैं कि साल भर हमने जो पढ़ाया, जो समझाया, एक यूनिट टेस्ट ही लें, एक चैप्टर मैंने किया है, अभी मिसाल के तौर पर एडिशन वाला चैप्टर ही मैंने किया है, अभी मैं देखना चाह रही हूँ कि किस बच्चे को कितना समझ आया है। अभी मेरा ये इंटेंशन है कि मैं देखना चाह रही हूँ कि किस बच्चे को कितना समझ आया है। अब मैं ही जाकर सारे बच्चों को आंसर शीट दे दूं कि चलो तुम देख देख कर लिख दो, तो वहां पर टेस्ट कहाँ हुआ? तो ये इस तरह से अल्लाह ताला आजमा रहे हैं कि अगर चाहते अल्लाह ताला तो सब ईमान लेकर आ जाते, लेकिन उसमें कोई फायदा नहीं था, बल्कि अल्लाह ताला को यही आजमाना था कि किस बंदे के अंदर अपने रब की मारिफत करने की काबिलियत है, और किस बंदे के अंदर अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करने की काबिलियत है, और कौन बंदा है किसके अंदर तकवा है, किसके अंदर जो है अपने आखिरत के मामले में सीरियसनेस है, और कौन बंदा है जो अपने रब के करीब आना चाहता है, अपने रब की रजा चाहता है। यही तो जांचना है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अफ अंत तुक्रिहुन्नास हत्ता यकूनु मुमिनीन, क्या फिर आप तुक्रिहुन्नासा, लोगों को मजबूर करेंगे? जैसे कि पहले भी एक वर्ड आया है, ला इकराह फिद्दीन, सुना होगा ना। बस आपको वर्ड्स याद रहे इसलिए मैं इधर उधर के दूसरे भी वर्ड्स क्लू दे देती हूँ। तुक्री, यहाँ पर ता जो है तुम के लिए, आप इक्रह, इक्रह यानी कि इकरा यानी कि मजबूर करना,
وہ اس کو یعنی کہ حق بات کو لوگوں پر یہ اس لیے کہ حتیٰ یکون مومن کہ وہ ایمان لے کر آئے، یعنی کہ جو حق بات ہے کیا اس کو لے کر آپ لوگوں کو جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر یا انہیں مجبور کریں گے کہ وہ ایمان لے کر آئے؟ نہیں، یہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ کا کام کیا ہے، پہنچا دیں، صرف لوگوں کو بتا دیں، اب ان کی ذمہ ہے کہ وہ اس حق کی طرف آتے ہیں یا نہیں آتے۔ ابھی اسی لیے کہا گیا لا اکراہ فی الدین، وہ بھی چیز کہی گئی ہے کہ ہمارے ذمہ نہیں ہے کہ ہم کسی پر زبردستی کریں۔ ایون ایک فیملی کے اندر بھی ہے، پیرنٹس بھی ہیں، اپنے بچوں کو دین کا علم بچپن سے دیں۔ اب آل آف اے سڈن آپ کسی بچے یا بچی کو اس حد تک نہیں لے کر جا سکتے، مثال کے طور پر وہ حجاب نہیں کر رہے تو آپ اس حد تک نہیں لے کر جا سکتے کہ آپ اس کو مار رہے ہیں، توڑ رہے ہیں، یا اسے کسی طرح کے پنشمنٹ دے رہے ہیں، یا بچہ ہے آپ کا نماز نہیں پڑھتا، مسجد نہیں جاتا، تو آپ کو یہ بالکل ہی اتھارٹی نہیں ہے کہ آپ اس کو کسی طرح کے فزیکل پنشمنٹ دیں۔ تو بار بار نصیحت دینا آپ کے ذمے ہے، لیکن ان کا ایمان لانا، نہیں لے کر آنا، وہ جو ہے اللہ اور اس کے درمیان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بڑی حکمت کے ساتھ اس چیز کو بیان کیا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ گھر کے اندر رشتوں میں ہر ہمیشہ، کیونکہ 5 وقت کی نماز ہے، اب کوئی بچہ 5 وقت نہیں پڑھتا تو 5 وقت آپ ماریں گے، اور جتنا اس کو پنشمنٹ دیں گے اس کے اندر ضد اور بڑھتی چلی جائے گی۔ تو ہمیشہ دین کے معاملات نہ بڑی محبت سے، خاص کر بچوں کی طرف محبت کے ساتھ کوئی انعام دینے کی انہیں لالچ دیتے ہوئے، اور انہیں انعام دیتے ہوئے، صرف لالچ نہیں، انعام دیتے ہوئے جو ہے انہیں نماز کی طرف، قرآن کی طرف لے کر آئے، انہیں سے کہیں ابھی بیٹھ کر آپ اتنا قرآن پڑھیں گے، میں آپ کو یہ دے دوں گی، جو بھی آپ کے اس وقت اویلیبل ہے اسی چیز کو آپ کہیں گے کہ ہاں میرے پاس ایک چاکلیٹ ہے، میں آپ کو دے دوں گی، آپ نے پینسل پوچھا تھا، نیا والا پینسل دوں گی، یا پھر ہاں ہم تھوڑا باہر گھومنے چلیں گے، جو بھی آپ کر سکتے ہیں اسی چیز کو جو ہے بچے کو کہنا چاہیے کہ ابھی بیٹھ کر آپ قرآن پڑھ لیں، یا پھر آج آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں، وضو کے ساتھ پڑھیں، جو بھی ہے آپ کو انکریج کرنا ہے، بچوں کو موٹیویٹ کرنا ہے، پنشمنٹ نہیں دینی ہے۔ پنشمنٹ وہ الٹیمیٹ، وہ بہت الگ ٹاپک ہو جائے گا، اس وقت میں یہی بات کنٹینیو کروں گی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی کہا گیا ہے کہ آپ لوگوں پر کو مجبور نہ کریں کہ وہ ایمان لے کر آئیں۔ وما كان لنفس ان تؤمن الا باذن اللہ، اور نہیں ہے کسی نفس کے لیے، نفس جنرلی شخص یہاں پر دیا گیا ہے، نفس میں سبھی آ جاتے ہیں، جس میں بھی جان ہے، آپ اس میں جن بھی آ جائے گا، انسان بھی آ جائے گا، اللہ تعالیٰ کی دوسری مخلوق بھی آ جائے گی، تو کسی بھی نفس کے لیے یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ ایمان لے کر آئے۔ تو مینا، یہ تا کس کے لیے ہے؟ فیمینین جینڈر کے لیے، کیونکہ نفس کو اردو میں جیسے ہم کہتے ہیں میری جان، میری جان، میرا جان نہیں کہتے، تو عربی میں بھی نفس کے لیے تا استعمال ہو رہا ہے، کیونکہ اسے فیمینین بنانے کے لیے کسی نفس کے لیے یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ ایمان لے کر آئے مگر بِإِذْنِ اللہ، اللہ کے اذن سے۔ اللہ کے اذن سے مطلب کیا ہے؟ اللہ کی ایک طرح سے پرمیشن کے ساتھ، یا اللہ تعالیٰ کے ول کے ساتھ۔ اور اللہ تعالیٰ کب راضی ہوگا کسی کو ایمان لانے کے لیے؟ جب اس کے دل میں ایمان ہے، تقویٰ ہے، وہ چاہ رہا ہے۔ اب جیسے اب سورہ فاتحہ میں دیکھیں کہ ایک انسان بس اس کو رٹ رہا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، ایک انسان اپنے دل کی گہرائیوں سے نکال رہا ہے، پوری خواہش کے ساتھ، پورے ایک اسٹرانگ فیلنگ کے ساتھ کہ مجھے اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ سے وہ عاجزی کے ساتھ دعا مانگ رہا ہے کہ مجھے سیدھے راستے پر چلنے کی تو ہدایت ہے۔ تو ٹو ڈفرینٹ تھنگس، دونوں ہی پڑھ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، لیکن کسی کے اندر جو ہے دل سے بات نکل رہی ہے، اور کسی کی جو ہے بس زبان سے بات نکل رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کس کے لیے آئے گی؟ اس کے لیے آئے گی جو واقعی میں دل سے اس کو ادا کر رہا ہے، دل سے وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے ہدایت مانگ رہا ہے۔ تو یہ ڈفرینس ہوتا ہے۔ تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اچھا اللہ چاہے گا تو ہم نیک بنیں گے، اب اللہ تعالیٰ چاہ نہیں رہا ہے تو ہم کیسے نیک بنیں گے؟ نہیں، جو جتنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں کوشش کرے گا، جس کے اندر یہ
ख्वाहिश है कि वो अल्लाह ताला का बंदा बने, अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में ज़िंदगी गुजारे, जो दीन का रास्ता है उस पर चले, जिसके अंदर जितना वो ख्वाहिश रहेगी और जितना खौफ रहेगा अल्लाह ताला की नाफरमानी करने का, तो अल्लाह ताला की मदद भी उसी के लिए आएगी, आसानियां भी उसी के लिए पैदा होंगी, फिर अल्लाह ताला का इज़्न भी उसी के लिए आएगा कि हाँ, ये मेरा बंदा जो है, इसके अंदर इतनी एक तड़प है कि वो मेरा बंदा बनकर ज़िंदगी गुजारना चाहता है, तो इसके लिए ये रास्ते हमवार कर दो। तो अल्लाह ताला के जो फरिश्ते होते हैं वो भी एक नेक इंसान के साथ रहते हैं, उसकी मदद करने के लिए कि वो एक ईमान वाली ज़िंदगी गुजारे। वयजअलुर रिज्स अलल्लज़ीना ला याक़िलून, और कर दिया, ये जरा जाला जो है अक्सर नेक्स्ट वाले वर्ड के साथ मिलकर मीनिंग देता है। जाअलल अर्दा बनाया जमीन को, तो वहां पर बनाया, क्योंकि जमीन की बात आई तो बनाया जमीन को। तो अब यहाँ पर डालता है क्यों आ रहा है, रिजसा, गंदगी। रिज एक तरह से जो है कुफ्र की गंदगी या अजाब के लिए भी कहा जाता है। अलल्लजीना ला याकिलून, लेकिन कॉन्टेक्स्ट में जो बात आ रही है उसके हिसाब से यहाँ पर क्या है, कुफ्र की, क्योंकि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, जो अक्ल नहीं रखते। तो इसमें रूट वर्ड आप कैसे देखेंगे, या को हटाएंगे, वाव नून हटाएंगे, तो जो दरमियान का वर्ड है आइन काफ लाम, अकल, तो याकिलून वो अकल रखते हैं। अब यहाँ पर ला से बात जा रहे, ला याकिलून, नहीं वो अकल रखते। ठीक है, तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि जिस शख्स को बात समझ आने के बाद भी वो अल्लाह ताला की तरफ नहीं आता, तो फिर अल्लाह ताला भी जो है उसके दिल पर मोहर लगा देता है। ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला उसे दिलों पर मोहर लगा देते हैं, और फिर वो कभी ईमान की तरफ ईमान ला ही नहीं सकते। तो जब ईमान नहीं होगा तो ऑब्वियसली वो क्या है, कुफ्र में वो जिंदगी गुजार रहे हैं। चलिए, आप में से कोई नेक्स्ट आयत को पढ़ें। जी शबाना। मैंने बाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ से पढ़ू ना कुलिन जुरू से। जी जी, यहाँ से पढ़ें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुलिन जुरू मा माज़ा फिस समावाति वल अर्द वमा तुगनिल आयातु वन नुज़ुरु अन कौमिन ला युमिनून। बाजी तर्जुमा पढ़ूं? जी आप कह दीजिए कि तुम गौर करो कि क्या क्या चीजें आसमानों में और जमीन में हैं, और जो लोग ईमान नहीं लाते उनको निशानियां और धमकियां कुछ फायदा नहीं पहुंचाती। जी, जज़ाकल्लाह खैर। तो यहाँ पर कुल, ये अमर का सीगा है, कमांड आ रहा है कि कह दीजिए, आप कह दीजिए। अब आप यहाँ पर अंडरस्टूड कैसे होगा कि ये अल्लाह ताला की तरफ से वही आ रही है। तो कुल जब कहा जा रहा है तो ऑब्वियसली सामने वाले को, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है, कह दें, उन्जुरू। ये भी अगेन जो है कमांड, ये है, अमर का सीगा है। देखो, नजर, उर्दू में भी नजर जो होता है देखने की ही बात को, तो उन्जुरू, देखो, प्लूरल है। क्या देखो, माजा फिस समावाती, माजा क्या कुछ है आसमानों में और जमीन में, वमा तुगनिल आयातु। तो जैसे कि अल्लाह ताला दूसरी जगह दूसरे आयतों में फरमाते हैं कि जब तुम आसमान और जमीन की जो चीजें हैं उसको तुम गौर करोगे, और वहां पर तो अल्लाह ताला ने वाजह भी करके बताया कि आसमानों में क्या कुछ है, किस तरह से बादल आते हैं, बारिश होती है। इवन जमीन का भी अल्लाह ताला ने बताया कि वहां से किस तरह से जो है पौधे एक बीज में से निकल आते हैं, जो डिफरेंट जायके के हैं, डिफरेंट कलर के हैं। तो ये पहले बात गुजर चुकी है। तो यानी कि आसमान और जमीन में, वहां पे भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आसमान, सूरज को देखो, चांद को देखो कि किस तरह से अल्लाह ताला ने बनाए हैं, अपनी जगह पर घूम रहे हैं। यानी कि जितनी भी अब निशानियां हमें आसमान और जमीन के, भाई साइंस के जरिए हो या खुली आंखों से हो, जितनी भी निशानियां हम देखते हैं, जैसे हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त में भी देखें कि आपकी अपनी आंखों के जरिए कोई साइंटिफिक नॉलेज नहीं थी, जब आप आसमान और जमीन की तरफ गौर करते तो आपके दिल में एक बात आती कि इसको पैदा करने वाला कोई है और वही मेरा रब है। तो इस तरह से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि देखो आसमान और जमीन में जो कुछ है, फिर भी जो है वमा तुगनिल आयातु,
نہیں پیدا دیتی نشانیاں و نذرو، اور خبردار کرنا کسی قوم کو جو نہیں ایمان لے کر آتی۔ وقت ختم ہو گیا ہے، انشاءاللہ ہم کل کنٹینیو کریں گے اس پر۔ تو اس آیت کو میں سمجھانے کی کوشش کروں گی کہ جیسے کہ آج کے وقت میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ساری نشانیاں واضح ہیں، اور قرآن کے ذریعے، سائنس کے ذریعے بھی پروف کیا جا رہا ہے کہ اسلام جو ہے حق ہے۔ اور اتنے سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ اس قرآن میں بیان کیا ہے، یا وحی کے ذریعے اب تک جو باتیں آئی تھیں، وہ صرف اللہ تعالیٰ کے ذریعے ہی آ سکتی ہیں، اور وہی آپ تک یہ حقائق پہنچا سکتا ہے جو اس کو بنانے والا ہے۔ پھر بھی جو ہے، جو ایمان نہیں لانا چاہتے، انہیں یہ نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی جو ہے ان کے دل ایمان نہیں لے کر آتے۔ چلیں انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے کل۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم